अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम इसर रब्बानी ख़ान है और ज़िंदगी का ये चैनल मैं अभी शुरू कर रहा हूँ आज से। आज हमारी पहली गुफ्तगू है ज़िंदगी के बारे में। ज़िंदगी क्या है? आइए शायर के ज़ुबान से सुनते हैं, शायरी के हवाले से सुनते हैं कि ज़िंदगी क्या है। जॉन एलिया ने कहा है, अब मेरी कोई ज़िंदगी ही नहीं, अब भी तुम मेरी ज़िंदगी हो क्या? जो गुजारी ना जा सकी हमसे, हमने वो ज़िंदगी गुजारी है। ये भी जॉन एलिया का है। अहले दिल के वास्ते पैगाम होकर रह गई, ज़िंदगी मजबूरियों का नाम होकर रह गई। एक ज़िंदगी अमल के लिए भी नसीब हो, ये ज़िंदगी तो नेक इरादों में कट गई। खलील क़िदवाई का है ये। लाई है किस मकाम पे ज़िंदगी मुझे, महसूस हो रही है खुद अपनी कमी मुझे। अली अहमद जलीली। ज़िंदगी माइल फरियाद अफ़गान आज भी है, कल भी था सीने पे एक संग गिरा आज भी है। कलीम आजिज़। यही है दौरे गमे आशिकी तो क्या होगा, इसी तरह से कटी ज़िंदगी तो क्या होगा। फारिक बुखारी। गीले कागज़ की तरह ठहरी ज़िंदगी अपनी, कोई लिखता भी नहीं कोई जलाता भी नहीं। अब्दुल हमीद आदम। बहुत हंसी सही सोहबतें गुलों की, मगर वो ज़िंदगी है जो कांटों के दरमियान गुजरे। जिगर मुरादाबादी। ज़िंदगी शायद इसी का नाम है, दूरियां मजबूरियां तन्हाइयां। कैफ भोपाली। अहले दिल के वास्ते पैगाम होकर रह गई, ज़िंदगी मजबूरियों का नाम होकर रह गई। गणेश बिहारी। ज़िंदगी में बड़ी से बड़ी बात पर भी हार ना मानने वाले लोग कभी बहुत छोटी सी बात पर टूट जाते हैं। ये एक कोटेशन है। दूसरा कोटेशन है, इंसान की सबसे बड़ी परेशानी ये है कि इंसान तकदीर से बहुत ज़्यादा मांगता है और वक्त से बहुत पहले चाहता है। अब आपको मैं बताऊं कि ये जो हमारे शायर हजरात गुज़रे हैं, ये उनकी बातें हैं और इसमें जो बात हमें वाज़े तौर पर नज़र आती है वो ये कि ये मायूसी है, पेसिमिज़्म है, महरूमी है। तो ज़िंदगी क्या है? ज़िंदगी महरूमी और कामयाबी की एक दरमियान के एक शशोपंज में रहती है। ज़िंदगी एक तजर्बे का नाम है, एक सीरीज़ ऑफ एक्सपीरियंसेस कह लीजिए आप। तजर्बे की एक लंबी कड़ी है जो मौत पे ख़त्म होती है। ज़िंदगी उम्मीद और मायूसी का एक मुरक्कब है कह लीजिए आप। तो जो बात मैं बताना चाहता हूँ वो ये कि ज़िंदगी से मायूस नहीं होना चाहिए, ज़िंदगी से हमेशा पुरुमीद रहना चाहिए। किसी एक मैदान में अगर मायूसी हुई है, नाकामी हुई है, तो वो एक तजर्बा है, वो ज़िंदगी नहीं है, पूरी ज़िंदगी नहीं है वो एक तजर्बा है और उससे तजर्बे से फ़ायदा हासिल करते हुए आगे बढ़ जाने की ज़रूरत है। ज़िंदगी एक मुसलसल जद्दोजहद का नाम है। जो लोग दरमियान में शिकस्त खा जाते हैं, हार मान जाते हैं, वो पीछे रह जाते हैं। जो पुरअज़्म रहते हैं, उम्मीद की किरण के तरफ बढ़ते हैं, वो कामयाब होते हैं। ये चैनल शुरू करने का मेरा बुनियादी मकसद ये था, यह है कि हमारे मुल्क में मायूसी बहुत ज़्यादा है
اور لوگ ڈپریشن کا شکار ہیں، عمومی طور پر ڈپریشن کا شکار ہیں. اس میں بہت ساری وجوہات ہیں، کچھ سیاسی ہے، کچھ اکنامک ہے، کچھ سوشل ہے، کچھ پرسنل ہے. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ ان باتوں کو ڈسکس کرتے ہوئے جو ہمارے لوگ ہیں ان کو ایک امید کی کرن دکھائی جائے، آگے بڑھنے کا جذبہ ان کے اندر پیدا کیا جائے اور ان کو موٹیویٹ کیا جائے. اور اس کوشش میں جو میرے جو مرکزی لوگ ہیں وہ ہمارے نوجوان طبقے کے لوگ ہیں. میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ ہمارا جو نوجوان طبقہ ہے، جو کہ ایک بہت بڑی تعداد میں ہے، یہ ملک سے مایوس ہے. ہمارے جتنے بھی حکمراں ہیں یا جو بھی آپ کہہ لیجئے ان سے مایوس ہیں. تو ان کو موٹیویٹ کرنا میرا مقصد ہے، میرا مین مقصد ہے. ایک گلہ مجھے ہماری میڈیا سے رہتا ہے ہمیشہ، اور وہ یہ کہ ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو موٹیویٹ نہیں کیا جاتا. اس سلسلے میں میں نے کئی مقالے بھی لکھے، اور میرا جو ریسرچ کا انٹرسٹ ہے وہ بھی یہی ہے کہ ہمارے نوجوان طبقے کو کس طریقے سے موٹیویٹ کیا جائے اور ہمارا جو ہائر ایجوکیشن ہے اس میں کس طریقے سے بہتری لائی جائے. اب ایک بڑی عجب بات لگتی ہے کہ ہمارے ملک میں اتنی ساری یونیورسٹیز ہیں، 100 سے زیادہ یونیورسٹیز ہیں، اور اس میں لاکھوں بچے تعلیم حاصل کرتے ہیں. لیکن پورے سال میں بڑے غور سے پڑھتا ہوں اخبار، اور خاص طور پر جو 2 بڑے اخبار ہیں ہمارے ملک کے، ان پر میری خاص رہتی ہے توجہ. یہ لوگ ہماری نوجوان کو پروموٹ نہیں کرتے. ہمارے یونیورسٹیز میں جو لڑکے ٹاپ کرتے ہیں، جو اچھا رزلٹ کرتے ہیں، ان کی کوئی پذیرائی نہیں ہوتی. اس چینل کے ذریعے سے ہم ان کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں، ان کی پذیرائی کرنا چاہتے ہیں. تو اگر میری آواز ان تک پہنچ رہی ہے، ایکسکیوز می، اگر میری آواز ان تک پہنچ رہی ہے تو برائے مہربانی مجھ سے آپ کانٹیکٹ کیجئے. میں اپنا آپ کو ای میل آئی ڈی بھی دے دوں گا ابھی، کہ جو بھی اسٹوڈنٹس ہیں جن لوگوں نے ٹاپ کیا ہے، اور خاص طور پر جو معمولی یا غریب گھرانے سے لڑکے آ کر کے ٹاپ کیا ہے، ان لوگوں کا میں ان کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں لوگوں کو. اور جن لوگوں نے بڑے اچھے کارنامے انجام دیے ہیں، جن لوگوں نے کم عمری میں اعلیٰ عہدے پہ فائز ہوئے ہیں، میں ان لوگوں کو زیادہ کور کرنا چاہتا ہوں، زیادہ ان کو میں پروموٹ کرنا چاہتا ہوں. تو میرا جو یہ چینل ہے یہ اسی مقصد کے لیے ہے. تو آپ لوگ، خاص طور پر میں ان والدین کو بھی کہوں گا کہ جو کامیاب والدین ہیں ان کو بھی میں اپنے چینل پہ جگہ دینا چاہتا ہوں اور ان کو پروموٹ کرنا چاہتا ہوں. خاص طور پر وہ پیرنٹس جن کے بچے زیادہ کامیاب ہیں تعلیمی میدان میں یا ملازمت کے میدان میں یا کاروباری میدان میں، جو لوگ جن کے بچے زیادہ کامیاب ہیں ان کو میں پروموٹ کرنا چاہتا ہوں. تو مجھ سے آپ رابطے میں رہیے گا. میں اس میں میرا ای میل آئی ڈی آپ نوٹ کر لیجئے، info@rabbaniresearch.net. یہ میرا ای میل آئی ڈی ہے، اور اس ای میل آئی ڈی کے اوپر آپ مجھے انفارم کریں. اس کے بعد کی جو ویڈیو ہے اس میں لکھ بھی دوں گا، اس میں رہ گیا، اس میں باٹم پہ مینشن کر دوں گا. تو آپ نیکسٹ ویڈیو ضرور دیکھیے گا. اور ویسے آپ نوٹ کر سکتے ہیں اپنے پاس، info@ یا @ کہہ لیجیے آپ اس کو، rabbaniresearch.net. چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، اور اپنے سجیشن سے، اپنے مزید کمنٹ سے مجھے آگاہ کریں ای میل آئی ڈی پہ، تاکہ میں اس کو مزید بہتر کر سکوں.
آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ.